हूँ और ये इस असिस्टेंट कमिश्नर साहब और डायरेक्टर साहब की मौजूदगी में कह रहा हूँ, कोई गली रह गई, ये बार बार हर जगह हम ये कहते हैं कि अगर कोई रह गई तो ये कहते हैं हम वो भी कसर पूरी कर देंगे, तो रहेगा कुछ नहीं इंशाल्लाह आपका। मैं आपको मुबारकबाद देता हूँ। ये तकरीबन 85 करोड़ से ज्यादा हो जाता है। हाँ जी, 83 करोड़ से ये कुछ 85 करोड़ सिर्फ एक यूनियन काउंसिल में लगेगा, जो शायद मेरा ख्याल है 75 साल में अगर सब भी मिला लें तो 85 करोड़ किसी यूनियन काउंसिल में नहीं लगा होगा। मैं आपको मुबारकबाद देता हूँ। अल्लाह ताला ने आपके मुल्क को वो इज्जत दी है जो शायद कभी भी पाकिस्तान को इतनी इज्जत नहीं मिली थी। पाकिस्तान ना सिर्फ एक ऐसे दुश्मन के खिलाफ जंग जीता जो 10 गुना आपसे बड़ा था, मगर ईमान का जज्बा और पूरे मुल्क ने इकट्ठा होकर दिखाया और 80 जहाज़ों के अटैक को आपके 30 जहाज़ों ने 7 जहाज़ गिरा दिए। अल्लाह ताला ने इज्जत दी पूरी दुनिया में। आज आप जहां जाते हैं तो लोग आपको एक मुख्तलिफ निगाह से देखते हैं, एक इज्जत की निगाह से देखते हैं। और फिर इतनी बड़ी सादत की हिफाजत की भी जिम्मेदारी पाकिस्तान के पास है। इससे बड़ी सादत क्या हो सकती है? और अगर सऊदी अरेबिया पे हमला हुआ मतलब पाकिस्तान पे हमला हुआ, और अगर खुदा न खास्ता पाकिस्तान पे हमला हुआ तो सऊदी अरेबिया ये समझेगा कि उनके ऊपर हमला हुआ। और भी ममालिक हैं जो अब पाकिस्तान से इसी तरह का मुआहदा करना चाहते हैं। पाकिस्तान की इज्जत इस वक्त पूरी दुनिया में जिस अरूज पे है, शायद ये 75 साल पाकिस्तान बनने में ये हालात नहीं थे। आपने अमेरिका में देखा, अमेरिका का सदर भी 2-2, ढाई घंटे की मुलाकातें पाकिस्तान से कर रहे हैं। तुर्की का सदर, अमीर कतर, सऊदी अरेबिया का क्राउन प्रिंस, हर मुल्क जो है पाकिस्तान को इज्जत की नज़र से देख रहा है और पाकिस्तान की तारीफ की जा रही है, पाकिस्तान पे एतमाद किया जा रहा है। पाकिस्तान की तरफ इस्लामी दुनिया को लीड करने की लोगों को ख्वाहिश है कि पाकिस्तान अब लीड करे इस्लामी दुनिया को, ताकि एक दूसरे की हम हिफाजत कर सकें, एक हो सकें, हम जुड़ जाएं एक दूसरे के साथ। ये अल्लाह ताला की मेहरबानी है, आप सब दोस्तों भाइयों की दुआएं हैं और अल्लाह ताला का हम जितना भी शुक्र अदा करें कम है। इतनी इज्जत पाकिस्तान को कभी भी नहीं मिली थी। और आप देखें कि पाकिस्तान में किस तरह तरक्की का काम अब शुरू हो चुका है। जिस तरह हम दूर क्यों जाएं, सिर्फ अपनी एनए को देख लें, जहां 36 या 37 अरब रुपए लग रहा है ताकि हमारे लोगों के लिए सहूलत पैदा हो, आसानी पैदा हो और उनको घर के ऊपर इलाज भी मिले। सफाई का निज़ाम भी आपने देख लिया पहले और अब में कितना फ़र्क है। सो अल्लाह ताला ने मौका अगर दिया तो मईशत भी पैरों पे खड़ी हो जाएगी। डिफ़ॉल्ट से बच गए और अब तरक्की की तरफ गामज़न है। अल्लाह ताला हमारी इन दुआओं को कबूल करे। जी, एक और आपका मसला था, ये मसला सुहेल साहब ने काबीना में लिया और बार बार ये लिया कि जी ये मनावा अस्पताल को वापस जनरल अस्पताल में तब्दील किया जाए। ये हम पिछले हफ्ते वाले दिन जब इलाके में थे तब भी लोगों की मांग थी और सुहेल साहब ये काम कराने में अल्लाह ताला की मेहरबानी से कामयाब हो गए हैं और ये मनावा अस्पताल वापस एक जनरल अस्पताल की शक्ल
میں آپ کو اسی طرح خدمت کرے گا جس طرح پہلے کرتا رہا. تو یہ بھی اللہ تعالیٰ کی مہربانی. آپ لوگ سچے ہیں، جو دل سے مانگتے ہیں اللہ تعالیٰ چھپڑ پھاڑ کے دیتا ہے آپ کو. اس حلقے کو اللہ تعالیٰ نے چھپڑ پھاڑ کے انشاءاللہ دینا ہے. جی کل جو اسحاق ڈار صاحب نے نیشنل اسمبلی میں آ کے بریف کیا ہے، نہ تو ہم اسرائیل کو تسلیم کر رہے ہیں، ہم وہ کرنا چاہ رہے ہیں. دیکھیں، اسرائیل میں جنگ نہیں ہو رہی، اسرائیل میں قتل عام ہو رہا ہے. اسرائیل کی طرف سے جنگ تو ہوتی ہے کہ دو فوجوں میں آپس میں جنگ ہو، جیسے ہندوستان اور پاکستان کی ہوئی تھی. وہاں قتل عام ہو رہا ہے. پاکستان اور 8 ممالک نے جو ڈیمانڈ پیش کی ہے اس میں فوراً جنگ بندی کی بات کی ہے، اسرائیلی فوجوں کا واپس جانے کی بات کی ہے، غزہ سے نکلنے کی بات کی ہے. کیا ہم یہی چاہتے ہیں کہ جس طرح 100-150 لوگ روز شہید ہوتے ہیں غزہ میں کہ وہی کام ہو؟ ہم بالکل یہ نہیں چاہتے. نہ پاکستان نے اسرائیل کو تسلیم کیا ہے، نہ ایسی کوئی بات ہے. اور اس چیز پہ سیاست نہ کی جائے تو بہتر ہے، چونکہ سارے ممالک مل کے یہ بات کر رہے ہیں کہ وہاں کے لوگوں کو اور ظلم سے روکا جائے. اور اسرائیل کی کون بات کرتا ہے ماننے کی؟ یہ صرف یہ افسوس سے یہ کہنا پڑتا ہے کہ پاکستان کی اتنی بڑی کامیابی کہ امریکہ بھی اب یہ کہتا ہے کہ جی ہم آپ کی بات سمجھتے ہیں، ظلم ہو رہا ہے اور ہم اس کا راستہ نکالنا چاہتے ہیں، جو کہ اسرائیل کے ساتھ ہمیشہ کھڑا رہا. تو اس پہ سیاست کرنا تو غیر مناسب ہے. اور میرا خیال ہے یہ وہ سیاست ہے جو نہ تو فلسطین کے لوگوں کی خدمت کر رہی ہے اور نہ پاکستان کو سچی بات بتا رہی ہے. جب بھی پاکستان کچھ گین کرنے لگتا ہے، وہ سی پیک 1 تھا یا سی پیک 2 ہے یا پھر اب عالمی سطح پر جو وزیر آئی ہے، جب بھی پاکستان کچھ گین کرتا ہے، کچھ ایسی قوتیں ضرور ایکٹیو ہوتی ہیں جو کہ ڈی فیم کرنے کی زیادہ زور لگاتی ہے. ان قوتوں کا قلعہ کما کب ہم دیکھیں گے اور کب ہم ساری قوم کو ایک پیج پر دیکھیں گے؟ ان کا جو سوال تھا وہ یہ تھا کہ جب پاکستان کا سی پیک 1 ہوا تو بہت سے لوگوں نے سازش کرنی شروع کر دی، سی پیک 2 ہوا تو تب بھی لوگوں نے سازش کر لی. اب جنگ جیتے ہیں تب بھی سازش کر رہے ہیں. جنگ جیتنے کے بعد پاکستان فلسطین کے مسئلے کو حل کرنے کی طرف لے کے جا رہا ہے، تب بھی لوگ یہ کر رہے ہیں. معیشت صحیح طرف چل پڑی ہے. پاکستان کی عزت دنیا میں اس وقت اس مقام پہ ہے جہاں پہلے نہیں تھی. تو ان کا سوال تھا کہ ان لوگوں کا کب محاسبہ کریں گے؟ ان لوگوں کا حکومت پاکستان بھی محاسبہ کرے گی، ان قوتوں کا ہماری عسکری قیادت اور عسکری طاقت بھی کرے گی، اور عوام پاکستان کے ایسے لوگوں کو ریجیکٹ کریں گے جو بہتری کی طرف پاکستان جب چلتا ہے تو اس کے لیے رکاوٹ بنتے ہیں اور سازشیں کرتے ہیں. اس میں آپ سب کا کردار ہوگا انشاءاللہ. سینیٹر مشتاق کی رہائی کے لیے حکومت پاکستان کیا کرتے ہیں؟ سینیٹر مشتاق صاحب کی رہائی کے لیے یورپ کے کچھ ممالک کے ساتھ اسحاق ڈار صاحب کا رابطہ ہے، اور ہر گھنٹے کی بنیاد پہ رابطہ ہے جو سینیٹر مشتاق صاحب کو وہاں سے اسرائیل کے چنگل سے رہا کرانے کی کوشش کر رہے ہیں. صاحب یہ بتائیے گا کہ جو آزاد کشمیر کے حالات رہے اس میں کافی زیادہ سیکورٹی فورسز کا نقصان ہوا اور ان کی کمیٹی گئی تھی، معاملہ تو طے پا گئے، جو اس پہ کلیدی کردار ادا کرے گا ان کے بارے میں تو فیصلہ ہوا ہے بڑا؟ دیکھیں وہ مجھے اس کی تفصیل نہیں پتا، مگر آزاد کشمیر میں جو حالات کیے گئے تھے، جو لوگوں کو نشانہ کر کے شہید کیا گیا، اس کا تو کوئی راستہ نکلے گا. کہ یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ آ کے ہماری سیکیورٹی فورسز کو یا افواج پاکستان کی تنصیبات پہ حملہ کر دیں. یہ غیر مناسب ہے. یہ محافظ ہیں آپ کے، یہ ہمارے محافظ ہیں جو اپنی جانوں کے نذرانے دیکھ کے ہمارے دشمن سے ہمیں بچاتے ہیں. ان شہداء کے خون کو ہم ضائع نہیں ہونے دیں گے. اور چاہے وہ فوج کے ہوں، پولیس کے ہوں، رینجرز کے ہیں یا کسی اور کو ہو، جن لوگوں نے وہ کام کیا ہے
جو کشمیر میں لوگوں کو مارا ہے ان کو کیفر کردار تک تو ضرور پہنچایا جائے گا. شکریہ جی.